आया, ये तौबा नहीं है। थप्पड़ तो 1000 बार मार लो, इसको तौबा नहीं कहा जाता। तौबा अज़्म मुसम्मम का नाम है, और अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने वाली तौबा वही है जो अज़्म मुसम्मम के साथ होती है। जानते हो सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनका दौर वो एक ऐसे रौब व दबदबे का दौर है। एक शख्स एक दुकान से या घर से शराब की बोतल लिया और निकला बाहर। शराब की बोतल लेकर के हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रास्ते पर आ रहे थे, आपकी नजर पड़ गई, उसने बोतल छुपा लिया। शराब के साथ पकड़ा जाता, अभी कोड़े भी मारे जाते और जलील भी होता। हजरत उमर जैसे बढ़ते आ गए, इसकी हैबत भी बढ़ती चली गई। क्या होगा क्या होगा, बच बचा के निकल जाऊं, नहीं, लेकिन सीधे वो सामने आके खड़े हो गए। कहा कि कहां से? कहा यहीं से आ रहा हूं। क्या है जिसको तुम बगल में छुपाए जा रहे हो? जिस चीज को छुपा रहा था उसी चीज का सवाल किया उन्होंने। इस बंदे ने कहा कुछ नहीं अमीरुल मोमिनीन, दूध की बोतल है, दूध की बोतल है, मैं छुपाया हुआ हूं, आप आ रहे थे आपकी अजमत में। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दूरबीन नजर जानती थी। आपने कहा दूध की बोतल हो तो छुपाने की जरूरत क्या है, निकालो बाहर। अब उसके हाथ इतने कांपने लग गए डर के मारे कि वक्त का वो अमीरुल मोमिनीन खड़ा है जिससे कैसर और किसरा भी थरथराते हो। अब इनके सामने क्या बहाना किया जा सकता है? उसने बगल में से आहिस्ते से बोतल निकाली, आपके सामने सर झुकाकर पेश किया। हकीकत में वो दूध की ही बोतल थी, दूध की ही बोतल थी। ये देखकर उसका सर चकरा गया। शराब लेकर के निकला था और बगल में छुपाया भी था अमीरुल मोमिनीन के डर से। हजरत उमर फारूक ने कहा कि दूध की बोतल है तो तेरे अंदर इतना डर और सहम किस बात का, सच बता। रोने लग गया, आपका दामन पकड़ करके कहा अमीरुल मोमिनीन सच बताऊं तो शराब की बोतल लेके निकला था, लेकिन जैसे ही आप पर नजर पड़ी दिल इतना पसीज गया, मैं अंदर से रहमान को पुकारा, ऐ रब्बे करीम आज तो उमर के सामने मेरी इज्जत बचा ले, कभी हाथ ना लगाऊंगा, शराब कभी नहीं पीऊंगा। दिल से मैंने पुकारा, रब ताला ने मेरी इज्जत रख ली और इस शराब को दूध में बदल दिया। मेरे अजीजों, वो नाराज होता है तो जल्दी राजी भी होता है, वो राजी भी होता है। ऐसा नहीं है कि मौला ताला गजबनाक है तो बंदों को अजाब में मुब्तला करेगा। एक दुआ करो, एक दुआ करो रब तबारक व ताला की बारगाह में, जो मुझे बड़ी लगी दिल को, जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं। कभी सजदे में गिरकर उससे मौला से इतना कहो कि ए रब, तेरे लिए बंदे मेरे अलावा करोड़ों हैं, मैं एक नहीं हूं, तेरे तो करोड़ों बंदे हैं, लेकिन मौला मेरे लिए तो सिर्फ तू एक ही है, मेरे लिए तो सिर्फ एक ही है जिसके सामने झुककर मैं मांग सकता हूं। तुझसे जो मुंह छुपाऊं तो करूं किसके सामने? रब तबारक व ताला को यह अदा पसंद आती है, क्योंकि ये कुरान पाक में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़िम्न में बयान की गई है। अल्लाह ताला ने खुद इसको कुरान में फरमाया, इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने उम्मतियों के लिए अल्लाह की बारगाह में यह इल्तिजा की थी, मौला अगर तू इनको अजाब देगा तो तेरे ही तो बंदे हैं, तेरे ही तो बंदे हैं, और अगर बख्श देगा तो तू गालिब हिकमत वाला है, तेरे खजाने में कोई कमी नहीं होने वाली है। अजीजान गिराम वक़ार, जिन गुनाहों पर जिंदगी गुजर रही है उससे निकल आना जरूरी है। आज या कल मौत का फरिश्ता आ जाएगा, कहीं ऐसा ना हो कि उसी गुनाहों के दरवाजे पर हमें दस्तक दी जाए और जो बंदा जिस हाल में दुनिया से मरता है फिर उसी हाल में उसे उठाया ना जाए, जलील लोगों में उसको क़यामत के दिन उठाया ना जाए। जाने की तैयारी तो होनी चाहिए, और जिस तरह से भी मुमकिन हो सके तौबा करो, अपने अंदर से और बाहर से साफ हो जाओ। और रब तबारक व ताला को राजी करने के लिए तौबा सबसे बड़ी चीज है, सबसे बड़ी चीज है। मेरा रब फरमाता है कुरान पाक में, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, वो सारे गुनाहों को माफ करेगा, बेशक अल्लाह गफूर और रहीम है। लेकिन आज जो उसके नाराजगी की निशानियां हैं अपनी जिंदगी में ढूंढ ढूंढ के निकालो। अगर मुझसे इबादत नहीं हो रही तो मेरा रब नाराज है मुझसे,
میرے گھر میں تجارت پر روک لگی ہے تو میرا رب ناراض ہے. اور اگر مال و دولت کی کثرت ہے لیکن گناہ مجھ سے نہیں چھوٹ رہے ہیں تو پھر تو اللہ تعالیٰ ایک بڑے عذاب کی تیاری میں ہے. رب تبارک تعالیٰ ایک بڑا عذاب میرے لیے تیار رکھا ہے, بڑا عذاب میرے لیے تیار رکھا ہے. میرے ان گناہوں کی وجہ سے وہ سب کچھ مجھے دنیا میں دے رہا ہے. یہ ڈر کی بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دونوں چیزیں رکھے, اس کی بخشش کی امید بھی اور اس کے پکڑ کا خوف بھی. اور اس خوف اور امید کے بیچ میں جینے کا نام ایمان کی زندگی ہے. اللہ کریم ہم سب کو اس ایمان کی زندگی عطا فرمائے. رب تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے غضب سے دور رکھے, اس کی ناراضگی سے ہمیں دور رکھے. اللہ اے رب کریم اس وقت تک ہمیں تو دنیا سے نہ اٹھا جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو جا. اے اللہ جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو جا, اے اللہ جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو جا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اچھے اعمال تھے اس کے, سب کے ساتھ بھلائی کرتا تھا. حضور پاک نے فرمایا بچ بچ, واجب ہو گئی اس میں. پھر ایک جنازہ نکلا اور لوگ اس کے متعلق کہنے لگے بڑا بدکار آدمی تھا, یہ زمین کا بوجھ ہے, چلا گیا, لوگوں کے ساتھ برائیاں کرتا تھا. حضور نے فرمایا وجبت, واجب ہو گئی. صحابہ نے پوچھا دونوں پر واجب ہو گئی؟ حضور نے فرمایا پہلے پر جنت واجب ہوئی, دوسرے پر دوزخ واجب ہوئی. تم نے جس طرح سے اس کے متعلق اپنا وہ بنایا, دماغ بنایا, مومنین جو کثیر مومنین اور یعنی صلاح و تقوی والے مومنین جس کے متعلق اچھا گمان کرے, اللہ بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک فرماتا ہے. اسی لیے میرے عزیزوں کیا جاتا کیا ہے اچھا گمان کرنے میں؟ خرچہ کون سا ہے آپ کا؟ پیسے کون سے لگتے ہیں آپ کے؟ جو قبرستانوں میں سوئے ہوئے ان کے بارے میں اچھا گمان کرو کہ جو کچھ بھی تھے انجانے میں ان سے خطائیں ہوئی ہوں گی, لیکن وہ رب تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں تھے, مولا انہیں معاف کرے گا. یہ اتنا گمان کرنے میں تمہارا کیا جا رہا ہے؟ آج کے اس پرفتن دور میں ایسے بدمعاش قسم کے اور ایسے فتین لوگ بھی آئے ہوئے ہیں جو تمہیں اولیاء سے بھی بدگمان کر رہے ہیں, صحابہ سے بھی بدگمان کر رہے ہیں. آج دیکھتے نہیں سوشل میڈیا پر کوئی حضرت امیر معاویہ پہ بھونک رہا ہے, کوئی خارجی کتا مولا علی پہ بھونک رہا, کوئی سیدہ فاطمہ الزہرا حسنین کریمین کے بارے میں بات کرنے لگ گیا ہے. نہ تمہارا زمانہ ہے, نہ تم نے ان کو دیکھا ہے, صرف اڑتی ہوئی خبریں آئی تو تم نے یہاں سے گمان بنا لیا فلاں باغی تھا, فلاں حد سے زیادہ کرنے والا تھا. نعوذ باللہ. یہ صحابہ کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں, اولیاء کرام کے بارے میں دھڑلے سے بات کی جاتی ہے. وہ ایسے تھے, انہوں نے ایسا کیا, انہوں نے ویسا کیا. معاذ اللہ جس وقت تمہاری پکڑ ہوگی تمہیں دلیل دینی پڑے گی. کہا جائے گا ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو دلیل لاؤ. جو کچھ تم نے سوچا یہ بندہ ویسا تھا ثابت کرو. ثابت کر سکو گے؟ صاحب معاملہ تب کبھی تم سے ملا ہی نہیں, تم نے پہاڑ بنا رکھا ہے. اپنی نیکیوں کو غارت کرنے سے بچائیں. پھر قرآن کی آیت پڑھتا ہوں, اے ایمان والو کثیر گمان کرنے سے بچو. اس کے دو حصوں پر تو میں نے بات ہی نہیں کیا. ولا تجسسوا, جاسوسی مت کرو. یہ جو ٹپر بنے ہوئے گھومتے ہیں, مومنین کی خبریں پولیس والوں کو دینا, حکومت کے عہدیداروں کو پہنچانا, اس کو تو آج سمجھتے پیشہ ہے. یہ 500 کی نوٹ ملتی ہوگی, اس کی مثال ایسی ہے کسی کتے کو ہڈی ڈالی جا رہی ہے اور وہ ان کے پیچھے تم ہلاتے ہوئے بھاگ رہا. تمہیں پتا بھی ہے کتنا بڑا گناہ ہے یہ, کتنا بڑا گناہ ہے. ارے تم ہے, لعنت ہے ایسی زندگیوں پر. تم کو زندگی اس لیے ملی کہ تم مومنین کی اور مسلمانوں کی خبرگیری کرو اور یہاں کی جاسوسی لے جا کر کفار کو دو. کل قیامت کے دن کیا جواب دو گے رب تعالیٰ کے بارے میں؟ رب تبارک و تعالیٰ کے ان بندوں کے متعلق جو اسے اللہ پکارتے ہیں, تم ان کی خبریں لے جا کر ان کفار و مشرکین کو دینا چاہتے ہو جو ہماری جان کے پیاسے ہیں. مسلمانوں میں سے اگر کوئی ہے تو باز آ جائے, توبہ کر. اتنا خطرناک گناہ ہے کہ مرنے کے بعد قبر میں اس کا چہرہ قبلے سے بدل دیا جائے. کب قبلہ سے بدل دیا جائے گا اس کا چہرہ, اس کو قبلے کی طرف رکھنے نہیں دیا جائے گا. عزیزان گرامی اوقات, اللہ کریم ایسی بری نوبتوں سے ہمیں محفوظ فرمائے,
ایسی بری ڈیوٹی سے اللہ محفوظ فرمائے۔ کریم خدا ارحم الراحمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں ہماری عقل پر کنٹرول کی توفیق دے اور ہمیں مومنین کے متعلق حسن ظن کی توفیق عطا فرمائے۔ بدگمانی سے کیے ہوئے گناہوں سے مولا ہم کو معاف فرمائے۔ رب تبارک و تعالی ہماری گمان سے مومنین کا کسی کا دل دکھا ہو، ہم تیرے بارگاہ میں سچی توبہ کرتے ہیں، مولا ہمیں معاف فرما دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ۔